سيدي كلام زندوق خدا من تبارك تعالى جاك تيجو بنياتي غا تيجي كل مرمسين جا سورة توحيد كلام تعالى سيدنا جو من تعالى سيدنا خالد كلام بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ده صفات المالك ما يكفي خدا كبير ده تحمزات كبير يا نمر جسد يا نمر دل جسد ده كائنات كو يا نمي فريل دل جسد خدا رب تبارك تعالى ازار كسر ده براق هنا دل جسد يا نمر تو تو جمي بو دل جسد يا نمر بانو هر قسمي مسائل كو خدا رب تبارك تعالى ازار كسر شرز دل جسد دو نسان فسر يا نمر آقل شرز دل جسد بان نور كم شوك سيانا خلق بسنت ده خدا قسم يشان لي وقت انسان صلى الله عليه وسلم خدا سي عقل من سنة دهي سيما قچين عقل استعمال يا نور سي زمول اسم خدا وقت تبارك تعالى سي زمول سام چو سي باو سام چو سي دوب کو سام چو سي دلاغ کو سام چو سي ايما خلق اب دامت اب چو سي لیکن يا نور يا نور دو كفرات تبادل أصل ده أكل مير ولا شيء زي بس ده أكل من في وجه سكا يا نعاسي سوسي زندگي دوب لام كوني كتير بس جو دور ده يكون كتير تدريه كوس زي بس بعد هو كبرية ده كذي دور كده تقول بيا لا كوني بس تعالى جو جو كذي هذا بيجو بري راجع من عمره فارا كذي ثوب ده زي شيء ثوب ده كونه من نار مسلو بل تخص كتر جسنا تاو اپو موچو لیکن یعنی نار کی بابا کادر ایک اپنا من گرمومت پر انشان من یعنی مسیح گرمومت انتا کن عجیب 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 انتا کن بھی اسے کنچہ سکو نسا یعنی کی مکان کو زیر از اسمار نا کو زیر از اسمار نا کو سفر کچین یعنی مسیح سمیلی کتے رتا سیسی کا در کتا تو چادر کان سے چھاپو من گیر نا بسی نسان سے نام کنچو سے چو ستنے کو بلی تو پی زمانہ میں آنے کی زمانے کا تبدیلی ہو سکتا میں ہو سکتا جی بس ہو سکتا تو پی بھی ایک اچھا مکانی کا تو بچھو چھارا کی تھی سے تو بچھو یارا بس اچھی ہوتی ہے کارپٹ تھی سے پھونگ ہو سکتا یارا ملت میں گدلا ہو سکتا بہترین فراش کن ہو سکتا یارا نہیں بھی زمانے کا یارا بس اچھی نہیں ہو سکتا تبدیلی ہو سکتا تو چی وجہ سے کو بنا کن کوئی وجہ سے یا عقل کو استعمال کرنے یا اللہ سی دی جو کوئی امام بارکو ماشاءاللہ سسی خون پسیری کمائی کر دی امام بارکو چھو سر اس نے کل اچھا کوئی امام بارکی وہ بھی امام بارکو یا اللہ سے تصور کر اگر چیز ہے کہ یا دنیا محبت مت پار محمد نبی سے شنوا مت پار دکھنی تاثر چھپیت پار لیکن دے زمانے امام بارکو نے دی زمانے امام بارکو نے چاہتا تھا ذہن کو دو لے اکسپ پہ تدیو اکسپ پہ قبول کو دو لے بتا تبدیلی ہو سکتا میں ہو سکتا یعنی کی زامچی کا تبدیلی ہو سکتا میں ہو سکتا بلکل تھن سکتا یعنی معافی تبدیلی یہ اچھی میں سو بھی انسان اسے عقل استعمال بس لیکن جانوار کو اس عقل استعمال میں گئے وہ بڑی آنکھوں بھی انداز پر کرے یہ اس سے بمکان مان رہے بس اسے کمیچ روپا چپان رہے سنو زیو سے چی نوک نہ کمیچ میں نہ رہے छोड़े जब छूट होगी बुद्धों को जाए सीमें हाँ एक पे उनको कैसे तुम्हारा पे क्या रखते हैं कुछ ऐसी फल को जाए सी जा खुदा सी इंसान ना जानवर अगलत मखलूकात को दरमियान था क्या सर जब मैं आपको आखिर खुदा सी याद नहीं भाई आखिर को इस्तेमाल में से आखिर को शायद में से न जाते बारे तारा को बेनियाज हैं को بے نیاز ان کو لگا چیزی مرمش میں اتنی ہوں
خزیان انا بڑی عبادت من حرام پیسن لیکن پھر بھی آیا کم کنی کم روح پیاسے آئے کم خدا بھی بیاسن یعنی انگی عبادت کو خدا رہ میں بس میں پین چاہ عبادت کو بیر ایر مانا بھائی دے بھائی کم کسا جمعی پسن مولا وصلی اللہ چھتی کے ایر مانا بھائی دے پین خدا رہ چھتی کے ایر مانا بھائی دے پین فیاء باؤں میں ایر مانا بھائی دے پین جمعہ نا اپنی وقت ہی باؤں میں ایر مانا بھائی دے پین سلام چکا سلام جو یہ دا اس خدا دا روح بس سو بنا سی دل بیت
ويثبت اقدامكم خدا دي كده كانوا كتاب يعني كده لازم كان تصدق يقبل لا ده يقبل كده ثابت قدم يقبل يا سماء خدا زنده خدا لا روح بس بيو ما تنا خدا زنده روح بس ما بس بس اب جهاد اسباب خصوصا دي ده كان اب جهاد اكبر كل سر جهاد اكبر كل امام بارو چاچا ماتم کو بازی و در بچے لوگ در زور بیت کو جہاد اکبر ہے ویتبت اقدام کن مصداق پیرو لگن مرکس کن سو سید اکتر پانس نے امام بار گیا اسو واس و نصیحات کسنا بے رسو ویسا بھئی بیا خدیز در ہے کیا نما ہے دے کہتا بھول کی پتی لگا رہا ہے سو اکمان بسنا رہا ہے ملکی یا نما کی قدو فی کفارا سر بیت پی خدا سیا نما راجن سر بیت پی حسین مقصد کو روزن سو سے آنا بس کیا پوریا جتنا رہے آنا ملازم کو ایک پیر حسین نبی سے محشور کو ایک پیر پیغمبر دی کا ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم لقنی من اخوانی دن مصداق ادن میں ایک پیر میں رضا سارے کیا بینت میں رسی کربلائی میدانی کے فرم گروہ نہیں سے کیا پیسے گروہ چک پسی پیغمبر سوچس پیغمبر جانشین ابا عبداللہ الحسین نے بھی دیا ہے سر اے گروہ چیف کو سزور میں سے یزید گورنر کو نے دیا ہے سر عمر صاحب نے ان کو دیا ہے سر کیا ہے سر اگر جی نس کو دیا ہے سر لیکن کیا طلب کا مسجد سے نہیں نہیں نے ہمارا ظاہر چیز کو لگا سمجھ میں جو باتیں پڑ رہا تھا بچے نے جواب تو ان تک سن رہا ہے سر کو خدا سے کسان کو گاسو چیز ہو خدای رو بیس رو دشنا ہے خدا سے دنو رو بے رو رو دے کے لس پوری کرو سامن قدم یا پر ان اگر چی دیو جب بارے جہاد کو بارے بے نمبر زمانے لیکن یہاں ننگی تربیہ سکی مزداب کو ہمائی چاہ یا نمہ مسلمانی نمبر محمدی ونی یا نمہ تبی بہترین امام بارگاہ کو یہ ادارہ ہے ابا عبداللہ الحسین مقصد حسین کو دنیا رو من جو پہن پی ادارو جو سے جو سے قیاس ہو سر اب تی ادارو انسان کچھ تقدس چھو کیا نمارا دوی انسان چی چی کیا نمی رتا بے شک خدا سی آر ایو رچوک سر رچوک سی یوکو بہتر سو کننا بہتر انشاءاللہ جنت کو جنت کی دارا نا چھو اب عبداللہ الحسین ہمسائی کا ہم اب عبداللہ الحسین جیرہ نہیں کرنے کیوں مردنی سائے سائے دعا کو اتانا مختلف سر بیس کی عبادت کوئی بھی سواب کو الگ کرو وہی بھی آپ کو دین و سلوان و نصیحت کر چھگ رہا کوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم زر بار کو سنے سر بار بھی چیز سے چھے بسم اللہ الرحمن الرحیم زر بار چھے بچو یا نظر آج رہی کرو دینی وہی بھی آپ کو دین دین در مولا حسین مقصد کو عمل بن معروف بن نیا کر من کریم لیا حمولا سکن بیوس ہونے لگا من حسین زر بچی پر اتا بس دینا نم کو لسو سر فور ہونا چھو سر ہونا زر دن احوائی لے تو لحوائی لے کرو دن احوائی لے کرو تو چاہوائی لے کرو دن لحوائی لے کرو پھیا کو بیوس اتا بس پھیا مجھو دی چیزات کو بھئی پھیا کو سر زر بیوش اسی کی نام نم کو لزر بچی نم دوسر سر تکای جائے اتا مامی جائے نام رہے ہمار کو لگا جائے تو مرسی دی تو صدقہ جاری ہے یہ نماز چھو بس بس لیکن یہ سخما جی سلام کی برابر اس کے وہ نہ کو سو در بچ نارے حکم بیا جن نارے على امر کو قل ادب مزدان کو دار کو بھیجا کو وزن دی چھو کو ہو گئے ولی مومنین کو دی امانہ کو لتا چھ رسیم کو سر پر حسین پر ایمان سے دی دار چھو اب یہ دار ہا کو نماز ادا دے مسجد کو لے مان بارگا کو چل کر سے بیا کو مصاف کو جماعت کو نماز قائم رہتے اب کی ادائی چکن کو صحت سلامتی بھری ہمیں کو لے عمر فلی کو میں مرغوب کو معافرت بھری خصوصا دی ہگا قسم تعاون چ سو سی کا کو نہ چھی کہ نماز سے لے چھی برابر نہ کو چھی کوئی برابر نہ سو سے بسن نہ نے خدمات کو مل سے نہ جوان کو سو کی کون پسینو کمائی دی تا سے کرتی جوانی ایک نہ سے یوگدان سے دی تیار سو اب دی تیار سو بھائی کی وجہ سے کدی جوان کو حقوق چھ نہیں کہ جیو میں پہ میں وائس کو جیو کے میں نے تو کو سی بھائی کا تھوڑا مجھے کہ اب پتا سی دے جوان جان نے حاجت دوائی بھری مدد سی نے دوائی حاجت دوائی بھری دی مت دی چھوڑو تو وہ دنیا کے لگا سے کوئی قابل نہیں آسانی بھری کہ میں بھومن کو لا
سمرا بعد مغفرت والمؤمن السماء شوفا من حجت الاسلام والمسلمين شيخ حافظ حسين نوري نے اپنی دیر برسیں اور پوری نے اپنی بلندی درجات کے اللہ رحمہ رحمہ والا نوزی نے پوری نے اپنی اخلاق کو پوری نے اپنی کردار کو اور اللہ محمد آل محمد علیہ السلام شروع سن پہ بلند صلات سنیے پر سب کو صلات حسن پسند دیجئے ان کو مدی معاشروں کام ہے
وايس کو بیچارہ سیدھی کرنے لے آمو رکھنا چک ذرا کھلی سے مدالی ہیں میں مطلب ناما بھاو رسول دفعہ مطابو عدیس صفاتی کھلا دوخ چک پہ تو عدیس صفاتی تو تم اتنے میں عشائی بھائی کنے میں جو اے آج تھا چک پہ مسائی تو پر اے وہ برائی ہے وائس کو بیچارہ سے مسجدی ممبر پہ بیلا کو نمبر دین ہوئے امام بارگی میں دی کرسی کا نظر لے دلے ہمو مین لے فزادو بلار کروئے تیم بیئے تو لے ہمو مین دوری اختیار کی دوری کے چھپی کوشش کرو نہ کوئی دہی سان سے لو مطلب دی چیز اپ کو اللہ اکبر دو خدا دشمن اسلام جی کے نال سان دی گندا ترین صفت کو کھنا جو لو اولا حرام انسان یہ دی کاہن کو نہیں لسی کاہن نے نال وسیعت دے دے کاہن نے محبت یوسف بن مختار سے کم کو وسیعت کاہنان معبد لس پر بیون کی تھی میں دو چھپے کو حضرت سلیمان علیہ نبی علیہ السلام و سلامی زمانے کے لئے لوگ جنات ان کا قابو بیا یو چھو پتگار انبیاء کن زمانے کا دی صفات کو موزن کی حارون مارو کا گرم کا غلطی کا من نبوئی کا پسنگ اسلام ہے دنے پرشتہ کی خونچے کا امتحان لے موزن او ما چنگارے کھو بگیا یو چو کھو تاگی سے کھتا ماں ٹاکا میں بھونا چل پا اب اونا بھونا چل پا اونا کھو چل پا عشق پا نفسو چل پی تاگی سے کھو ستا سر چیز تباہ ہو گا بار حساد فلا یہ حساد فلا دلستا عزیزان محترم دعا چلے دن تاگیز تبیز ہے وہ اپنی پوری خصوصیت چنگی سے خصوصیت چیک پچی جو جس کے نام پہ گاس و جیتا ہے تو وہ مختصر ہونے ذرا تو ممکن ہے لیکن یہاں نہیں ہے کہ خدا ہی ہوتا ہے یہ چیز کو یہاں سار لیکن رتی عقید و مطی ایمان کو مطی یعنی عمل صالح کو کمزور کم کمی باتی نا اپنے شب و شبہ پر شبہ باتی رہا دی چیز آپ گاما سے رتی کاسا رہے خدا ہی کا ایمان کو مضبوط ہے نا تو وہ چاہاں سار مکن خدای کا ایمان کو سکون کمزور ہے نا دی کے دیا سار وین زادی ہے سور سے تا سے نہ دے بھی ہوتا تباہ ہو بات بات کو چھا دو ریاکشن کو یہ ریاکشن ہر چیز دی مر جا چکے پھر کو پوری مر جا پہ لوگ سو کو مجھے پسند گئے بتا دو رہا آپ کو لاکھ کو کنو پرول کو کنو کو پانکو نا سو سو لوگ سے ہم گاتے ہو بھی نہیں آیا پاس کی کو ایجا رہی ہم کوئی یہاں لوگ سے کلاس تو یہاں زیاب رکھ پیتا ہے وہاں کا ہستا ہوں پیتا ہے نسان پھر لوگ سے کوئی مر جاتی ہے یہاں چھو یہاں اللہ سے چھیلا دوخ چھو پیتا بیس تک یہاں چھیلا بچ لے پانچ چھوڑی میں سوچو پہنے نقصان کا سکتا ہے اولا جو حسدی وجہ سے کرو حضرت خدا نے رسولی ناپسندیدہ ترین چیز سیکھی یا تو کھولا دوخ چھو پیتا ہے یا تو کسندی مقصد چھو یا وہ یہ راوہ حسد مل گیا چاہے سمجھ گیا حسول جو ہمیں کھولا شر دو بچے گیا نا والا حسد تو وقت اب کھولا دے شر کو یا نا مسجد چلے اور پائی میں خط ہم نے میرا چوہ جو خوش آگا کہ جنا آگے کا تھوڑا با کتنا بسا ہوت جو بولی خوری وجہ سے کا غلط انفارمیشن کو نہیں وجہ سے کا کھولا پہ چھوٹ چیز تے برائیت تھا پہ لیکن جس دن کھولا پتا پت اور یہ کہتا کھولا کسی نے کسی دن کھولا لیکن یہاں نبی نانو ہو بھی واقع دی مرجع کو یہاں دی اصلیت دی گندہ رس کو بھی کھو کا اثر بیسا چھت دی بالا لوگ سے نبی نانو ہو بھی چھو جو یہاں نبی نانو رہا ہوا ہے گانے کی زندگی بھی نان کو ایک دی یہاں نبی نان کھولی کے تباہ ہوا ہے بھی واقع چھ نیو جوان چھ بزادر سلطہ دی دی ایک مہا کھو مچھ گنا رہے دے جوان کو سیدھے کی کھو میں بالی بیس چیگے دنیا ایک کلر گل کی یہ اعتبار کو دیکھ کر دو سرما دے چکر تا بیس کو وانا تو چھو جو یا نمکہ سسابت کی کھو میں بھوک گل
لكن ممكن في اتفاق وجه سكريان بينكم اتفاقية عملية ما يكون ممكن لكن باقية ما تقول باكستان يمشي من شهر تيكا من قاتل الناس تيوزي على البسوليس ناتك سهلين يس ناتك جوز جوز يا عشي تقول أولاد مصوص مباتي كتيمة داشزي أولاد ويك بيدي وأنا أقول لك أن هذا المشروع هو الذي يحصل على المشروع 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 الذي يحصل جلجت باكستاني كبير من النساء كل نسي بني النساء من جاكي زلاليات بني النساء حساد فساد فساد وانا تيم يزا قتن درونيا يتقول روي زميني كفساد فساد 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 وانا دي عاشو سيچي بسد ناسي سيد كالام تبقائي بسرين دو قرازي اروي نامر وي او پده اتنه دشين او پده اتنه دشين او پده يا دوسرا تے فون فون کر کے اشو مولے اجی کو دیا اشو تھی کیتا سوچ خدا سے کوئی اشا تو اولاد کو سن لو جی ہے لیکن دی اپیا جو مت نہ کہنا سے تو نہیں ہوتی کبھی ستا بھی اپیا سے لا دیتا میں اثر کو لو سوچا دیا سے نہ میں بھی تو سوچ لو کو کر اج میں نہیں پیپا مجھے دل میں پتہ ہے کہ سن لو یا شے تھی بھی سے سوچ اب مو لوگ سے او ماچنارے جا پرو نے جا چھو پرو با ما کھین دے گارے تا سکی او ماچنارے اے یونی دے شسن میرے کما مول کو پرو سے یور چھو خدا ہے سم وے دو سے او بھریا تا روز او سنا مجھا لو سنا سری بس او بن چھو سی دو پچھے او سن پرز لے نہ چھو پرو لے سی ہے حال میں کھلا دے کہ تو پریشان سر پہ نا تھو پر او بھی گاری محبت کی ہو بے ہو دے لكن لماذا لكن لماذا لكن لماذا لكن لماذا لكن لماذا
كامل وجنينا كاسم من باقي تابنا كامل وجنينا تلينا وشي وشون جو بي صدا بيرون تلينا اب نتي ما شروع لك ما يبني برائم ولا برائم تكو جسو اي برائم تكو جنجو علماء اكام وطالة جوشش بي علماء لا سوزين نا يرغا خوشان ونحن خوشان الله اكبر
توكل متى خدايك جانا جيك واتنا خداسين جانا كامياتي كوريزي هيك يوتشن جابو غالبا هي مغالي تسامولي فعلا يوتشن جابو كينا ماشي عدو باتيناري جيوان ما مسي دوازة طوبة غدا سابارة كيا مدتين ما كمان ما خمت ذير خطيوز مولاوسين سبيل توكل متى يوفري يا ناس مكي كتاك بلدساري عبد الله بن عمر سما يا حالك مولا حسين سي روتال صار بنتيبت كوزي عبد الله بن عمر سي حسين بن علي روبي باس تيبت مولا يا ديري بدل كل صور الواتي كما سي بوسطا مولا حسين سي كوزي مولا الواتي بيغمبلي يا كوزي بوسطا بن حسين حسين بن علي سي نك كوزي تيبت حسين بن علي سيري وطهر بكا موسى چکتا سلم نگه من چیگا ترائی جو پی خوزی نزیر دیا دیا جو پی چھاک خدای پی اکیل ملپا اگر چی خوالی دی ملپا خوزمی ملپا لیکن خر توکل تو خدای کا دی چیز کو لیکن توکل کو لیکن چیز کو رسول اعظم خط و رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کو ولكن يجب ان يكون هناك جميع المسلمين من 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 المسلمين قالوا نحن المتوكلون يا خدائي المسلمين من المسلمين نیا خدای کے توکل میں ہم کوئی خدا سے مل نہ آیا سے زین میں نہ خدا سے میں نے روان من صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر سے کسل نہیں ہوا لا انتم متعجلون ہے ہر کس نے کتاب متوکل نے توکل میں ہم نے بلکہ کتاب متعجل کتاب ام سہارا ہے زندگی گل کر کو کتاب سے محنت مزدوری میں بھی خدای کے توکل کو محنت نہ سمجھا پھر جی کو تب سے نیا سے خدای کے توکل یا پتی لاکھ چھ پتا سے نیا سے توکل یا پتی رو کا باو پتا سے نیا سے مار نہ اللہ ہو تب توقع کو یا پتا ہو کل کرو کیونکہ نیا سے جو ہو رہا تھا ہمیں مار کو اللہ ہو یا نہ سی توکل نہ دے محنت مزدوری میں سمجھ تیرے ہوئی توکل میں بین میلز بھی توکل میں جی کو تب ہمیں تعلق نمبر ہونا نازل بیان را سی توکل میں اب جرہ پیغمبر اتنا کو سکتا سن جو ہری کس کتاب توکل میں خیر کنی نمیت بلکی کتاب متاکلون یا اور کس سہارا لگ گھن کوئی کرنی یا نبا ماشاءاللہ آدھی جوان کی محنتی ہو ماشاءاللہ یا نبا سے مزدوری میں اب دی کا توکل دے کوئی آدمی سے بتا رہی خدای کا توکل ما لینا ما ماری محنت دے لگا کہ میں مکہ میں بلکہ یہاں سے میرے شہر سے بھی تو توکل تو علی اللہ نیچے اس کو لے نہیں پا لس بیا دے کر توکل دے محنت مزدوری بیا دے نہ توکل دے پیرا وہ بیمار ہو گئی جی کو توا دے نہ توکل دے اس مگر اس بزنس میں بھی ہے نمبر حدیث مطابق متعقلون یوم سہارا لیتا لیکن مولاوین ہے کچھ نہ مختلف مرکز سے کچھ نہ مرکز سے مولاوین بھی اپنے جب چیزی ہیں مرکز سے لگا لے لیتا ہے ہم کہے کہیں کاموں کا میں اطلاق سے مجھ سے کوز ہم مولا سے سوال میں من انتم کنا سوئن لے رہا کمو سے دلے نحن قالوا نحن متوکلون نیا توکل جہاں کو نہیں نہیں زر بر دولت کا سنجو تو کی طرح تو کو آنے جو نہیں زان کو آنے جو نہیں جی کو تو پھنے زمان دولا تابمت آلو تابمت نس کو تابمت تو نے تازہ جو میانو کا سی مزدوری نیزت پیس کمت نوکری آنے والا مت چھان آمارا پیدے والے جو نہیں چھان آمار کو آنے جو نہیں زان کو آنے سے چسن جو مجھو سندرت وجبنا اکلنا نیا لطب نهاری ها چیزی کنو سنو نید خدا بزرگ مید نید ازد وفت نا سبر نید
اگر مطلب نو تست را آیا رسی سا بول بیت بیت خودتی مطابعه دیم اسم سوا صبر بستی بولی سوا توکل بستی بولی سوا حب نزوز دیو صداقو شد لیکن پیغمبر اجارشی پوزی چی کسن بیون ها کدا الابو انتنا صلوات چی کسن بیون اللہ صلی آیا تم محنت مزدوری پولیس شروع کیو تمہیں معاملات